والنص على عموم السلب أو سلب العموم، فالأول يكون بتقديم أداة العموم على أداة النفي نحو كل ذلك لم يكن، أي لم يقع هذا ولا ذاك، والثاني يكون بتقديم أداة النفي على أداة العموم نحو لم يكن كل ذلك، أي لم يقع المجموع، فيحتمل ثبوت البعض ويحتمل نفي كل فرد. گزشتہ سبق میں ہم نے تیسرا باب شروع کیا تھا تقدیم اور تاخیر کے بیان میں، اور صاحب کتاب نے آپ کو تقدیم کے کچھ دواعی بتلائے تھے کہ بعض لفظوں کو کلام میں مقدم کیا جاتا ہے تو وہ تقدیم کے اندر کیا کیا نکات ہو سکتے ہیں. ایک نقطہ یہ بیان کیا کہ بعض اوقات کسی لفظ کو مقدم کیا جاتا ہے تاکہ سننے والے کو شوق دلایا جائے بعد میں آنے والے لفظ کا، بھائی بعد میں آنے والی خبر کا، جبکہ وہ مقدم ہونے والا خبر دے رہا ہو انوکھا ہونے کی، عجیب ہونے کی. اور کبھی کبھار جو ہے وہ تقدیم کا داعی جو ہے وہ جلدی دوسرے کو خوشی دینا یا جلدی دوسرے کو غم دینا ہوتا ہے بھائی. اور اس میں میں نے بتلایا تھا کہ بھائی خوشی اور غم تو پوری بات سننے کے بعد ہوگی، جب پوری بات سنے گا کوئی تو پھر اس کے بعد خوشی والی بات ہوئی تو خوش ہوگا اور غم والی بات ہوئی تو غم زدہ ہوگا. تو پھر یہ ایک لفظ کو مقدم کرنے سے جلدی خوش کیسے ہوتا ہے؟ تو میں نے بتلایا تھا کہ نیک فالی اور بد فالی لیتے ہوئے، پہلا لفظ ہی اچھا سنتا ہے تو اسے نیک فالی اور نیک شگون مراد لیتا ہے کہ پہلا لفظ اچھا آیا تو آگے بھی یقیناً اچھی ہی بات آنے والی ہے، تو وہ پہلے لفظ سے ہی خوش ہو جاتا ہے. ابھی بات کا اسے پورا پتہ نہیں، سمجھ میں آیا بھائی، صرف نیک شگونی لیتے ہوئے، نیک فالی مراد لیتے ہوئے وہ خوش ہو جاتا ہے. اور اسی طرح بعض اوقات کسی برے لفظ کو مقدم کر دیا جاتا ہے تو وہ پہلا لفظ سنتے ہی دوسرا غمزدہ ہو جاتا ہے، برا شگون لیتے ہوئے، بد فالی مراد لیتے ہوئے، کہ شروع میں اتنا برا لفظ آ گیا تو یقیناً آگے بھی کوئی بری ہی بات آنے والی ہے. تو پہلا لفظ سنتے ہی وہ بدشگونی مراد لیتے ہوئے غمزدہ ہو جاتا ہے. اور اسی طرح بعض اوقات کسی لفظ کو مقدم کیا جاتا ہے کیونکہ وہ انکار اور تعجب کا مدار ہوتا ہے اس لفظ پر، بھائی انکار اور تعجب کا مدار اسی لفظ پر ہوتا ہے تو اس کو بھی مقدم کر دیا جاتا ہے بھائی. اور میں نے اس کی مثال ذکر کی تھی، ابعد طول التجربتی تنخدع بهذه الزخارف. یہاں تین صورتیں ہو سکتی ہیں، اگر آپ کو حیرت ہے لمبے تجربے کے بعد دھوکہ کھانے پر تو بعد طول التجربتی کو مقدم کریں گے، اگر آپ کو نفس سے دھوکہ کھانے پر تعجب ہے اور اس کا انکار کر رہے ہیں تو تنخدع کو مقدم کریں گے، اور اگر چمکتی ہوئی چیزوں سے دھوکہ کھانے پر تعجب ہے تو پھر بهذه الزخارف کو کیا کریں گے، مقدم کریں گے. اور اسی طرح تقدیم کا داعی جو ہے کبھی کبھار وہ ترقی کے راستے پر چلنا ہے، یعنی پہلے عام کو ذکر کیا جائے اور اس کے بعد کس کو ذکر کیا جائے، خاص کو. اور اسی طرح تقدیم کا ایک داعی جو ہے وہ ترتیب وجودی کی رعایت رکھنا، یعنی خارج میں جو چیز پہلے پائی جاتی ہے اس کو پہلے ذکر کرنا اور جو بعد میں پائی جاتی ہے اس کو بعد میں ذکر کرنا، بھائی یہ کچھ نکات تقدیم کے ذکر ہوئے. آج مزید نکات بیان کریں گے، تو پہلا نقطہ اس میں پھر مزید بیان کر رہے ہیں، والنص على عموم السلب او سلب العمومی. نص کا یہاں معنی ہے تصریح کرنا، صراحتن کوئی بات ذکر کرنا. ایک ہے اشاروں کی صورت میں کسی چیز کی طرف اشارہ کر دینا، ایک صراحتن واضح کھلے لفظوں کے اندر ایک بات کہہ دینا، اس کو کیا کہتے ہیں، صراحت کہتے ہیں بھائی، صراحت کھلے لفظوں کے ساتھ بھائی. تو مثلا میں آپ سے کہتا ہوں
زید قائم. اب یہ میں نے کوئی اشاروں کی نایوں میں بات نہیں کی بلکہ کھلے لفظوں کے اندر آپ کو بتلایا کس چیز کے بارے میں، قیام زید. اس کو کہتے ہیں تصریح، بھائی صراحت کر دینا، واضح لفظوں سے کوئی بات کر دینا، اس کو کہتے ہیں صراحت. یہ ہے یہ جو نفس کا لفظ ہے اس کا یہ معنی ہے. تو کہتے ہیں والنفس علی عموم السلبی او سلب العموم. بھائی یہاں دو لفظ آئے، ایک ہے عموم ایک ہے سلب. عموم کا کیا معنی ہے؟ عام ہونا. اور سلب، سلب کا معنی ہے نفی، نفی. بھئی آپ جانتے ہیں کچھ لفظ ایسے ہیں جو عموم کا فائدہ دیتے ہیں، جیسے کلو جمیع وغیرہ. بھئی مثلا اگر میں کہتا ہوں صرف دراہم، تو دراہم کا کیا معنی؟ کچھ درہم. لیکن اسی پر اگر میں کلو کا لفظ داخل کر دوں اور یوں کہوں کلو دراہم، اب کیا معنی ہوا؟ سارے دراہم. تو دیکھو اس کلو لفظ نے دراہم میں عموم پیدا کر دیا اور بتلا دیا کہ کچھ دراہم نہیں مراد بلکہ وہ سارے دراہم مراد ہیں. اسی طرح میں کہتا ہوں رجال، کچھ آدمی کچھ لوگ. لیکن اسی پر اگر میں جمیع کا لفظ یا کلو کا لفظ داخل کر دوں جمیع رجال، اب کیا معنی ہوا؟ سارے مرد سارے لوگ. بھائی تو یہ عموم کس سے آیا؟ جمیع کے لفظ سے. اسی طرح کس سے دراہم میں کس سے عموم آیا؟ کلو کے لفظ کے ذریعے. تو دیکھیے یہ کلو اور جمیع وغیرہ کے الفاظ جو ہیں یہ عموم کا فائدہ دیتے ہیں، یا یوں دوسرے لفظوں میں کہیے شمول کا فائدہ دیتے ہیں، سارے افراد کو شامل کر لیتے ہیں. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ ہے عموم. اور ایک ہے سلب. سلب کا معنی ہے نفی، نفی. مثلا میں کہتا ہوں قام زید، زید کھڑا ہے، زید کھڑا ہوا. اب دیکھیے میں زید کے لیے قیام ثابت کر رہا ہوں. اسی پر اگر میں حرف ما لے آؤں ما قام زید، اب کیا معنی ہوگا؟ زید کھڑا نہیں ہے. یہ نفی کہاں سے آئی؟ ما کی وجہ سے آئی. تو کچھ الفاظ ایسے ہیں جو نفی کا فائدہ دیتے ہیں، جیسے ما ہے، لا ہے، لم وغیرہ. یہ الفاظ کیا کرتے ہیں؟ جس کا لام پر داخل ہوتے اس میں کیا پیدا کر دیتے ہیں؟ نفی کا معنی پیدا کر دیتے ہیں. تو یہ ہے سلب. بھائی یہ کیا ہے؟ سلب. تو دو چیزیں سمجھ میں آ گئیں، ایک کیا ہے؟ عموم، اور ایک کیا ہے؟ سلب ہے، سلب. اب مثلاً آپ ایک ایسا کلام کرنا چاہتے ہیں جس میں سلب والے لفظ بھی آئیں گے اور جس میں عموم والے لفظ بھی آئیں گے. کلو جمیع جیسا کوئی لفظ بھی آئے گا عموم پر جو دلالت کرے گا، اور نفی والے بھی کوئی لفظ آئیں گے. تو اب کس کو مقدم کریں گے؟ نفی والے لفظ کو مقدم کریں گے یا عموم والے لفظ کو مقدم کریں گے؟ بھائی تو یاد رکھیے یہ نکات چل رہے ہیں تقدیم کے. آپ جس لفظ کو مقدم کریں گے اس معنی اس میں اس کی وجہ سے معنی کے اندر بھی تبدیلی آئے گی. بھائی تو جو آپ کا ارادہ ہو، جس چیز کی آپ تصریح کرنا چاہتے ہیں اس کے مطابق اس لفظ کو مقدم کریں. جس چیز کی آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ تصریح. تو دونوں کی صورتوں میں معنی الگ الگ ہوگا. یاد رکھیے بھائی، دیکھیے انہوں نے دو لفظ ذکر کیے عموم السلب، اور دوسرا لفظ کیا ذکر کیا؟ سلب العموم. عموم السلب، ترجمے پہ ذرا غور کیجئے، عموم السلب کیا معنی؟ عموم مضاف، السلب مضاف الیہ. مضاف مضاف الیہ کا ترجمہ اردو میں کیسے کرتے ہیں؟ غلام زید. اردو میں کیا ترجمہ کریں گے؟ زید کا غلام. دیکھو مضاف الیہ کا ترجمہ پہلے کرتے ہیں اور مضاف کا بعد میں، اور درمیان میں کا کے کی وغیرہ کا لفظ لے آتے ہیں تو موقع محل کے مطابق. تو یہاں پہلا لفظ ہے عموم السلب، کیا ترجمہ ہوگا؟ سلب کا عموم. یعنی دوسرے لفظوں میں کہو نفی کا عموم، یعنی نفی میں عموم پیدا کرنا. نفی میں عموم پیدا کرنا یعنی کہ نفی عام ہو جائے، اس میں عموم ہو، وہ سارے افراد کی نفی کر دے. یہ کیا ہے؟ عموم السلب. عموم السلب، توجہ ہے سبق کی طرف.
دو لفظ ہیں بھائی آپ کے پاس کلام کے اندر، ایک لفظ دلالت کر رہا ہے عموم پر، ایک لفظ دلالت کر رہا ہے سلب پر، تو اب کس کو مقدم کرنا ہے؟ یاد رکھیے جس کو بھی مقدم کریں گے اس کے اعتبار سے معنی بدل جائے گا. اگر آپ کلام میں لانا چاہتے ہیں عموم السلب، عموم السلب کا کیا معنی؟ سلب میں عموم پیدا کرنا، یعنی نفی میں عموم پیدا کرنا. تو جب کس میں عموم پیدا کرنا ہے آپ نے؟ نفی میں. تو نفی پر عموم والا لفظ داخل کر دو. میں نے کل دراہم کہا تھا، یا پہلے میں نے دراہم کہا تھا، اس دراہم میں میں نے عموم پیدا کرنا تھا، تو اس پر کیا داخل کر دیا تھا میں نے؟ کلو کا لفظ. تو جس میں عموم پیدا کرنا ہوتا ہے اس کے اس پر عموم کا لفظ داخل کر دیا جاتا ہے بھائی. جس چیز میں عموم پیدا کرنا ہے اس پر کیا کیا جاتا ہے؟ عموم کا لفظ داخل کر دیا جاتا ہے. تو یہاں پر بھی ہے عموم و سلب. آپ کس چیز میں عموم پیدا کرنا چاہتے ہیں؟ سلب کے اندر، نفی کے اندر. تو نفی پر کون سا لفظ داخل کر دو؟ عموم کا. یعنی عموم کو پہلے لے آؤ اور اس کے بعد کیا لے آؤ؟ نفی کو لے آؤ. تو نفی عموم کے بعد آ رہی ہے، تو گویا نفی پر کون سا لفظ داخل ہو رہا ہے؟ عموم والا. اور عموم کا لفظ تو جس پر داخل ہوتا ہے اس میں کیا پیدا کر دیتا ہے؟ عموم. تو اس یہاں پر بھی نفی کے اندر کیا پیدا ہو جائے گا؟ عموم پیدا ہو جائے گا. کیا پیدا ہو جائے گا؟ عموم پیدا ہو جائے گا بھائی، عموم پیدا ہو جائے گا. جیسے دیکھیے بھائی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ ظہر یا عصر کی نماز پڑھا رہے تھے، اور نماز پڑھاتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھول گئے، اور چار رکعتوں کے بجائے دو رکعتوں پر ہی آپ نے سلام پھیر دیا. جب سلام پھیر دیا تو سلام پھیرتے ہی ایک صحابی حضرت ذوالیدین رضی اللہ تعالی عنہ وہ فوراً بول اٹھے کہ اقصرت الصلاۃ ام نسیت یا رسول اللہ، کہ اے اللہ کے پیغمبر، کیا نماز چھوٹی کر دی گئی ہے یا آپ بھول گئے ہیں؟ یعنی کیا اللہ کی طرف سے حکم آ گیا ہے چار کے بجائے آپ کتنی ہوا کریں گی رکعتیں؟ دو رکعتیں ہوا کریں گی. کیا نماز ہی چھوٹی کر دی گئی ہے یا آپ بھول گئے ہیں؟ اور بھولے سے کتنے پر سلام پھیر دیا ہے؟ دو رکعتوں پر. تو حضور علیہ السلام نے جواب میں فرمایا کل ذالک لم یکن، ان میں سے کوئی بھی بات نہیں ہوئی، ان میں سے کوئی بھی بات نہیں ہوئی. یعنی نہ تو نماز چھوٹی ہوئی ہے، یعنی اللہ کی طرف سے کوئی اس کے چھوٹا کرنے کا حکم بھی نہیں آیا، اور نہ میں بھولا ہوں. تو وہ فرمانے لگے بعض ذالک قد کانا، کوئی بات تو ان میں سے ضرور ہوئی ہے، کوئی بات تو ضرور ہوئی ہے ان میں سے. تو پھر حضور علیہ السلام باقی صحابہ کی طرف مڑے اور پوچھا کہ کیا بھائی ذوالیدین صحیح کہہ رہے ہیں؟ تو صحابہ نے بتلایا کہ یا رسول اللہ یہ صحیح کہہ رہے، واقعی ابھی تو صرف دو رکعتیں ہوئی ہیں. تو پھر حضور علیہ السلام نے پھر کھڑے ہو گئے اور اگلی دو رکعتیں بھی مکمل کروا دی بھائی. اور یاد رکھیے یہ وہ زمانہ تھا جب ابھی نماز کے اندر کلام کرنا منع نہیں تھا بھائی، کلام کرنا منع نہیں تھا. بعد میں نماز کے اندر کلام کرنے سے منع کر دیا گیا، چنانچہ اسی وجہ سے آپ بھی فقہ میں مسئلہ پڑھتے ہیں، اگر نماز میں کسی نے کلام کر دیا تو اس کی نماز ہی نہیں ہوگی بھائی. بات سمجھ میں آئی؟ تو یہ اس کے بعد حکم نازل ہوا، اس سے پہلے ابھی یہ حکم نازل نہیں ہوا تھا. اب دیکھیے بھائی، دیکھیے حدیث میں نے آپ کو پوری سنا دی. اس کے اندر حضرت ذوالیدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اولاً کیا ذکر کیا، کیا پوچھا؟ اقصرت الصلاۃ ام نسیت یا رسول اللہ، کیا آپ کیا نماز چھوٹی کر دی گئی ہے یا آپ بھول گئے ہیں؟ دو چیزوں کا سوال کیا، دو چیزوں میں سے ایک کا، کہ کوئی ایک چیز تو ضرور ہوئی ہے. تو حضور علیہ السلام نے جواب میں ذکر کیا بھائی، دیکھیے یہ دوسری سطر کے اندر کتاب میں بھی آپ کے آ رہا ہے، حضور فرمانے لگے کل ذالک لم یکن، کل ذالک لم یکن. اب دیکھیے کل ذالک یہ کون سے الفاظ ہیں؟ عموم والے. اور لم یکن یہ کون سے الفاظ ہیں؟ نفی والے. تو کس کو مقدم کیا گیا؟ عموم والے لفظ کو مقدم کیا گیا. کیوں؟ کیا بتلانے کے لیے؟ مقصد کیا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہاں پر؟
کہ وہ عموم ان کا حضور علیہ السلام کا مقصد عموم السلب تھا. کیا تھا؟ عموم السلب کا کیا معنی کیا میں نے آسان لفظوں میں؟ نفی میں عموم پیدا کرنا ہے, یعنی نفی ہر ہر فرد کی کر دینا, نفی کر دینا ہر ہر, تو نفی میں عموم پیدا کرنا تھا. یعنی انہوں نے پوچھا تھا یا رسول اللہ کیا نماز چھوٹی کر دی گئی, یعنی نماز کے چھوٹا ہونے کا حکم آ گیا, نماز کے چھوٹا کر دینے کا حکم آ گیا, یا آپ بھول گئے ہیں؟ حضور علیہ السلام جواب میں کیا فرما رہے ہیں؟ کل ذالک لم یکن. ترجمہ کیا کریں گے؟ ترجمہ یاد رکھنا, ان میں سے کوئی بھی بات نہیں ہوئی. کل ذالک لم یکن, ان میں سے کوئی بھی بات نہیں ہوئی, کوئی بھی چیز ان میں سے نہیں ہوئی. اب کیا مانا تھا کوئی بھی چیز نہیں ہوئی؟ یعنی نہ تو نماز چھوٹی ہوئی ہے اور نہ میں بھولا ہوں, دونوں کی نفی مراد تھی, دونوں چیزوں کی نفی فرما رہے ہیں. یعنی نفی کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عموم پیدا فرما دیا, ایک کی نفی نہیں کی بلکہ کس کی نفی کر دی؟ جتنی باتیں تھیں سب کی نفی کر دی, اور باتیں کتنی تھی؟ دو چیزیں تھیں, تو دونوں کی نفی ہو گئی. چنانچہ اسی لیے بھائی اے لم یقع ہذا ولا ذاکا, نہ تو یہ والی بات واقع ہوئی ہے اور نہ یہ والی ہوئی ہے بھائی. ترجمہ کیا کیا انہوں نے کتاب میں؟ اے لم یقع ہذا ولا ذا, نہ تو یہ والی بات ہوئی ہے اور نہ وہ والی بات ہوئی ہے, یعنی نہ پہلی والی اور نہ دوسری والی. تو یہاں پر کیا آیا؟ نفی کے اندر عموم آ گیا. عموم کا کیا معنی ہے؟ ہر ہر فرد کا احاطہ کر لینا. کلو دراہم, کلو نے کیا فائدہ دیا تھا؟ درہم کے ہر ہر فرد کا احاطہ کر دیا تھا, سارے دراہم. کیا ترجمہ تھا؟ تو یہاں پر بھی لم یکن ہے نفی, اس نفی پر کیا گیا؟ کلو ذالکا, عموم والا لفظ. اس عموم نے کیا فائدہ دیا؟ آگے جو نفی تھی اس میں کیا پیدا کر دیا؟ عموم. کیا معنی نفی کے اندر عموم پیدا کر دیا؟ ایک ہی نفی کی یا دو کی یا ساروں کی کر دی؟ سارے افراد کی نفی کر دی. اور افراد تو تھے ہی یہاں دو, اگر زیادہ ہوتے تو ان سب کی بھی نفی ہو جاتی. تو دو ہی چیزیں تھیں اور ان دونوں کی حضور علیہ السلام نے نفی فرما دی بھائی, نفی فرما دی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ تھا عموم السلب بھائی. عموم السلب کیا مانا؟ نفی میں عموم پیدا کرنا, نفی میں عموم پیدا کرنا. تو کہتے ہیں والنص علی عموم السلب او سلب العموم, اور تصریح کرنا عموم السلب پر یا سلب العموم پر. دوسرا ہے سلب العموم بھائی, سلب العموم بھائی. دیکھیے سلب العموم, آپ ترجمہ کیجئے سلب العموم. عموم کا سلب کرنا یعنی عموم کی نفی کرنا, عموم کی کیا کر دینا؟ نفی کر دینا, عموم کی نفی کر دینا. تو پہلا کیا تھا؟ توجہ ہے سبق کی طرف. پہلا کیا تھا؟ نفی میں عموم پیدا کرنا تھا, اور اب ہے عموم کی نفی کرنا. تو آسان سی بات ہے, عموم کی ہم نے نفی کرنی ہے. تو نفی جس چیز پر حرف نفی آتا ہے اس کی کیا کر دیتا ہے؟ وہ نفی کر دیتا ہے. تو عموم والے لفظ کے اوپر کیا داخل کر دو؟ حرف نفی. یعنی اس سے پہلے حرف نفی لے آؤ تو یہ اس عموم کی کیا کر دے گا؟ نفی کر دے گا بھائی. کیا کر دے گا؟ نفی کر دے گا. مثلا اگر یہی کلام یوں ہو, پہلے کیا تھا؟ کل ذالک لم یکن. آپ اسی لم یکن نفی کو اٹھا کر مقدم کر دو لم یکن کل ذالک, لم یکن کل ذالک. اب کس کو مقدم کیا؟ نفی کو. اور نفی جس چیز پر داخل ہوتی ہے اس میں کیا, اس کو نفی یعنی یوں کہ حرف سلب, حرف سلب جس پر داخل ہوتا ہے اس کی کیا کر دیتا ہے؟ نفی. قام زید, کس چیز کا ثبوت تھا؟ قیام زید کا. اسی پر حرف نفی آیا ما قام زید, تو اب کیا ہوئی؟ قیام کے نفی ہو. تو جس پر حرف سلب داخل ہوتا ہے, نفی والا حرف داخل ہوتا ہے, اس کی وہ نفی کر دیتا ہے. تو یہاں پر بھی کس کی نفی کرنی ہے؟ سلب العموم, عموم کی نفی. عموم کی نفی کرنی ہے تو عموم والے لفظ پر کیا داخل کر دو؟ نفی والا لفظ داخل کر دو.
اور عموم والا لفظ کیا تھا یہاں پر؟ کلو ذالک. آپ اس پر نفی کو مقدم کر دو اور یوں کہو لم یکن کلو ذالک. اب کیا ترجمہ ہوگا؟ اب ترجمہ ہوگا یہ ساری باتیں نہیں ہوئیں. پہلے کیا ترجمہ تھا؟ ترجمہ لکھیں بھائی، ترجمہ لکھ لیں اپنی کتاب پر، یہ پھر بعد میں آپ پریشان ہوں گے. پہلا کیا تھا؟ دوسری سطر میں آ رہا ہے کلو ذالک لم یکن، اس کا ترجمہ لکھ لیجئے، ان میں سے کوئی بات بھی نہیں ہوئی، ان میں سے کوئی بات بھی نہیں ہوئی. جلدی لکھیے بھائی، ان میں سے کوئی بات بھی نہیں ہوئی. اس سے اگلی سطر میں آ رہا ہے کتاب میں لم یکن کل ذالک، اس کا ترجمہ بھی لکھ لیجئے، یہ ساری باتیں نہیں ہوئی. لکھ لیا بھائی، پہلے کا ترجمہ کیا؟ ان میں سے کوئی بات بھی نہیں ہوئی. اور لم یکن کل ذالک کا کیا ترجمہ؟ یہ ساری باتیں نہیں ہوئی. اب آپ کے ذہن میں آئے گا بھائی کہ یہ تو بظاہر ایک جیسا ہی ترجمہ ہے، ایک ہی معنی ہے، ان میں سے کوئی بات بھی نہیں ہوئی، یہ ساری باتیں نہیں ہوئی، بظاہر لگ رہا ہے یا نہیں لگ رہا؟ نہیں بھائی، بظاہر آپ کو بے شک لگے لیکن یہ ایک جیسا نہیں، دونوں کا معنی ہی الگ الگ ہے. پہلے میں کیا تھا؟ عموم السلب. یہ دوسرے میں کیا ہے؟ سلب العموم ہے، عموم کی نفی کی جا رہی ہے. لم یکن، نفی کا حرف داخل ہو رہا ہے، کس پر داخل ہو رہا ہے؟ کل ذالک، عموم والے لفظ پر، تو کس چیز کا فائدہ دے گا؟ سلب العموم، عموم کی نفی ہوگی، یہاں پر عموم کی نفی ہو گئی، یہ ساری باتیں نہیں ہوئی. یہ ساری باتیں، یہ کیا ہے؟ عموم، اس کی کیا ہو گئی؟ نفی نہیں ہوئی. اب ترجمے میں فرق آیا بھائی، آپ کہیں گے کس طرح فرق ہے؟ پہلا ترجمہ ان میں سے کوئی بات بھی نہیں ہوئی، دوسرا کیا؟ دوسرے کا کیا ترجمہ ہوا؟ یہ ساری باتیں نہیں ہوئی. بھائی دیکھیے، مثلا میرے پاس، مجھے ملنے مثلا درجہ ثالثہ والے طلبہ میں سے کوئی بھی ملنے نہیں آیا. اب میں یہی بات آپ کے سامنے کہتا ہوں، میرے پاس ملنے کوئی نہیں آیا. اب میں آپ سے کہتا ہوں کہ درجہ ثالثہ والا کوئی بھی مجھے ملنے نہیں آیا، میرا کلام صحیح ہے یا غلط ہے؟ ہاں، ان میں سے کوئی بھی نہیں آیا تو میرا کلام بھی صحیح ہے. صورت سمجھ میں آ گئی. اگر ان میں سے ایک آیا تھا، اب میں کہتا ہوں درجہ ثالثہ والا میرے پاس کوئی نہیں آیا، اب میرا کلام صحیح ہے، واقعے کے مطابق ہے یا واقعے کے مطابق نہیں؟ اب واقعے کے مطابق ایک بھی آیا ہوگا تو میں نہیں کہہ سکتا کہ ان میں سے کوئی نہیں آیا. دیکھو کوئی کا لفظ استعمال کر رہا ہوں اردو میں، سمجھ میں آیا بھائی؟ میرے پاس کوئی نہیں، اب ترجمہ، اب میرا کلام واقعے کے مطابق نہیں بنتا. معلوم ہوا جب میں لفظ کوئی استعمال کر رہا ہوں اس کے ساتھ نفی کر رہا ہوں کوئی نہیں، تو اس کا مطلب ہے ایک ایک فرد، ہر ایک کی نفی ہو گئی، ایک ایک فرد کی نفی ہو گئی. اس کے بجائے اگر میں سارے کا لفظ استعمال کرتا ہوں پھر اور معنی ہے. بھائی دیکھیے، یہی بات میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، میرے پاس درجہ ثالث، ابھی کلام نہیں واقعہ بیان کر رہا ہوں، میرے پاس درجہ ثالثہ والا ایک بھی طالب علم نہیں آیا. اب اسی کو میں یوں کہتا ہوں، میرے پاس درجہ ثالثہ والے سارے طلبہ نہیں آئے، ابھی بھی میرا کلام صحیح، میرا کلام کیا ہے؟ واقعے کے مطابق ہے. میں نے بھی کیا کہا؟ سارے نہیں آئے، تو سارے ہی نہیں آئے بھائی، وہی معنی ہے. لیکن اگر ایک طالب علم میرے پاس آیا تھا یا دو آئے تھے، اب میں کہتا ہوں میرے پاس درجہ ثالثہ والے سارے طلبہ نہیں آئے، اب بھی میرا کلام صحیح ہے یا نہیں؟ ابھی بھی صحیح ہے. دیکھا، اس پہلی صورت میں ایک بھی آیا ہوتا تو میں نہیں کہہ سکتا تھا میرے پاس کوئی نہیں آیا، لیکن اب ایک دو آ بھی جائیں پھر بھی میں کہہ سکتا ہوں میرے پاس سارے نہیں آئے، کیونکہ سارے تو نہیں آئے، چاند ایک آئے ہیں. میں بھی یہی بات کر رہا ہوں، میرے پاس سارے نہیں آئے. فرق سمجھ میں آیا بھائی؟ معلوم ہوا پہلے میں تھا، پہلے میں کیا تھا؟ عموم السلب،
سلب میں عموم تھا جب میں نے کوئی کا ترجمہ کیا تھا کوئی نہیں آیا وہاں کیا تھا عموم السلب نفی میں عموم تھا نفی ایک ایک فرد کی تھی میں نے کوئی بھی نہیں آیا اب اگر ایک بھی آ جاتا ہے تو میرا کلام واقعے کے مطابق نہیں اور اب جو میں کہہ رہا ہوں سارے نہیں آئے یہاں پر کیا ہے یہاں سلب العموم ہے عموم کی میں نفی کر رہا ہوں کہ سارے نہیں آئے اب اس میں دونوں احتمال ہیں ہو سکتا ہے ایک بھی نہ آیا ہو پھر بھی میرا کلام صحیح ہو سکتا ہے بعض تو آئے ہوں لیکن سارے مجموعہ طور پر نہیں آئے تو بھی میرا یہ کلام صحیح ہے کہ میرے پاس سارے نہیں فرق سمجھ میں آ گیا تو یہ ہے فرق عموم السلب میں اور سلب العموم عموم السلب میں کیا ہوتا ہے ایک ایک فرد کی نفی ہو جاتی ہے اور سلب العموم کے اندر شمول کی نفی ہوتی ہے مجموعے کی نفی ہوتی ہے اور پھر وہاں کتنے احتمال ہیں دو احتمال دونوں صورتیں درست بنتی ہیں اس صورت میں ایک ایک فرد کی نفی ہو اس کا بھی یہ کلام احتمال رکھتا ہے اور بعض کی نفی ہو اور بعض کا ثبوت ہو اس کا بھی وہ کلام احتمال رکھتا ہے بات سب کو اچھی طرح سمجھ میں آ گئی یہ ہے عموم السلب اور سلب العموم بھائی تو اب دیکھیے بھائی اتنی لمبی تقریر کا مقصد کیا تھا آپ کو عموم السلب اور سلب العموم کا فرق بتلانا تھا اب آپ کے کلام آپ ایک کلام کرنا چاہتے ہیں اس کلام کے اندر سلب والے لفظ بھی آ رہے ہیں نفی والے اور اس کلام کے اندر عموم والے لفظ بھی آ رہے ہیں اب کس کو مقدم کیا جائے تو آپ کو بتلا رہے ہیں یہ کتاب کے اندر کہ آپ جو بات کہنا چاہتے ہیں اس کے مطابق لفظ کو مقدم کر دیں اگر آپ کا ارادہ عموم سلب کا ہے کس کا ارادہ ہے عموم السلب کا ہے تو عموم والے لفظ کو مقدم کر دینا یہ صراحت ہو جائے گی کہ آپ یہاں پر کیا کر رہے ہیں عموم السلب کر رہے ہیں یعنی سلب میں یعنی نفی میں کیا پیدا کر رہے ہیں عموم پیدا اور اگر آپ کا ارادہ سلب العموم ہے تو پھر سلب والے یعنی نفی والے لفظ کو مقدم کر دینا تو اس سے کلام میں کیا پیدا ہوگا عموم کا عموم کی نفی ہو جائے گی بھائی صورت سمجھ میں آئے تو جس چیز کی آپ تصریح کرنا چاہتے ہیں اس کے مطابق لفظ کو مقدم کر دینا بھائی کس کو جس کی آپ تصریح کرنا چاہتے ہیں بھائی اب اس میں اشتباہ بھی لگ جاتا ہے کہ یہاں عموم السلب ہے یا سلب العموم ہے دونوں سمجھ میں آیا بھائی بھائی دیکھیے عموم السلب ذرا اس جملے پر نظر رکھیے جو حضور علیہ السلام نے جواب میں ارشاد فرمایا کل ذالک لم یکن یہ کون سا ہے یہ عموم السلب ہے دیکھو عموم السلب اس کا ترجمہ کیا تھا نہیں عموم السلب کا لفظی ترجمہ کرو سلب کی عموم السلب کا کیا معنی سلب میں عموم پیدا کرنا اچھا عموم السلب میں کون سا لفظ پہلے عربی کے اندر عموم پہلے اس جملے میں بھی دیکھ لو عموم والا لفظ پہلے ہے السلب مضاف الیہ ہے جملے میں بھی دیکھ لو السلب والا لفظ بعد میں نفی والا لفظ بعد میں تو جہاں پر عموم والا لفظ پہلے وہاں کیا کہیں گے اس کو اور نفی عموم والا لفظ پہلے اور نفی والا بعد اس کو کیا کہیں گے عموم السلب کیونکہ عموم والا پہلے اور سلب والا بعد تو وہ ہے عموم السلب اور جہاں پر نفی والا لفظ پہلے ہے اور عموم والا لفظ بعد میں ہے جیسے لم یکن کل ذالک کون سا لفظ پہلے نفی نفی کے لیے کیا لفظ ہے سلب اور کل ذالک یہ ہے عموم والا تو اس کو کیا کہیں گے سلب العموم کیا کہیں گے جو پہلے ہے اس کو اس لفظ کو بھی پہلے ذکر کر دینا عربی میں صورت سمجھ میں آ گئی کل لم یکن کل ذالک مجھے بتائیے یہ کیا ہے لم یکن کیا ہے سلب ہے نا تو اسی سے نام بنا لو سلب العموم ہے اور کل ذالک لم یکن کلو کیا ہے اس میں عموم ہے تو عموم السلب اس کا نام ہے بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی یہ پہچان کے لیے یاد رکھنا تو کہتے ہیں والنص علی عموم السلب او سلب العموم اور تقدیم کا داعی کا بھی کیا ہوگا تصریح کرنا صراحتن ذکر کرنا کس چیز پر تصریح کرنا عموم السلب کس پر عموم سلب پر تصریح او سلب العمومی یا کس پر تصریح کرنا
سلب العموم پر تصریح کرنا، یعنی جو آپ کا اگر آپ کا ارادہ آپ تصریح کرنا چاہتے ہیں، صراحتن کہنا چاہتے ہیں، کیا کہنا چاہتے ہیں؟ عموم السلب چاہتے ہیں، تو پھر کس کو مقدم کرنا؟ عموم والے لفظ کو مقدم کرنا. اور اگر آپ صراحت کرنا چاہتے ہیں کس چیز کی؟ سلب العموم کی، تو کس کو مقدم کر دینا؟ سلب کو مقدم کر دینا. بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ فالاول یکون بتقدیم ادات العموم علی ادات النفی. بس پہلا جو ہے، پہلا کون بھائی؟ عموم السلب جو ہے، یہ یکون بتقدیم ادات العموم علی ادات النفی، یہ ادات عموم کو یعنی عموم والے الفاظ کو مقدم کرنے سے ہوگا. علی ادات النفی، کس پر مقدم کرنے سے؟ ادات نفی پر. یعنی آپ ادات عموم یعنی عموم والے کلمات کو کیا کر دیں؟ مقدم کر دیں. کس پر؟ نفی والے کلمات پر. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ نحو کل ذالک لم یکن، یعنی ان میں سے کوئی بات بھی نہیں ہوئی. اے لم یقع ہذا ولا ذاکا، نہ تو یہ بات واقع ہوئی ہے اور نہ یہ والی. والثانی، دوسری کیا چیز تھی بھائی؟ سلب العموم. یکون بتقدیم اداتی نفی علی ادات العموم، تو یہ جو دوسرا ہے یعنی سلب العموم، یہ ادات نفی کو ادات عموم پر مقدم کرنے سے ہوگا بھائی. کس کو مقدم کر دیں؟ ادات نفی، کیونکہ سلب العموم کون سا لفظ پہلے؟ سلب والا، تو اس میں بھی نفی بھی کلام میں مقدم ہوگی. نحو مثال کے طور پر لم یکن کل ذالک، کیا ترجمہ ہوا؟ یہ ساری باتیں نہیں ہوئی. ای لم یقع المجموع، دیکھا یہ مجموعہ نہیں ہوا، یہ ساری باتیں نہیں ہوئی. فیحتمل ثبوت البعض ویحتمل نفی کل فرد، تو یہ کلام احتمال رکھتا ہے بعض کے ثبوت کا، یعنی مجموعہ نہیں، سارے نہیں آئے، ہو سکتا ہے بعض آئے ہوں، تو یہ کلام احتمال رکھتا ہے بعض کے ثبوت. ویحتمل نفی کل فرد، اور یہ کلام احتمال رکھتا ہے ہر فرد کی نفی کا بھی، یعنی کوئی بھی نہ آیا ہو پھر بھی آپ کا کلام صادق ہے، اس کا بھی اس میں احتمال. فرق اچھی طرح سمجھ میں آ گیا؟ تو داعی بیان ہو رہا ہے تقدیم کا. اگر آپ کس چیز کی تصریح کرنا چاہتے ہیں؟ سلب العموم کی، تو کس کو مقدم کر دو؟ سلب والے لفظ کو، اور عموم والے کو مؤخر کر دو. اور اگر آپ جو ہیں عموم السلب چاہتے ہیں، تو پھر کس کو مقدم کر دینا؟ عموم والے لفظ کو مقدم کر دینا اور سلب والے لفظ کو مؤخر کر دینا. یہ ہے تقدیم کا نقطہ بھائی. آگے دیکھیے، وتقویت الحکم اذا کان الخبر فعلا نحو الہلال ظہرا وذلک لتکرار الاسناد. وتقویت الحکم، اور حکم کو قوی کرنا، مضبوط کرنا، اس میں قوت پیدا کرنا. اذا کان الخبر فعلا، جبکہ خبر فعل ہو، جبکہ خبر کیا ہو؟ فعل ہو. نحو مثال کے طور پر الہلال ظہرا، چاند ظاہر ہو گیا، یعنی چاند نظر آ گیا، چاند نظر آ گیا. اب ترکیب کیا ہوگی؟ الہلال مبتدا اور ظہرا فعل ہے، اس کا اسناد ہوا ضمیر کی طرف بھائی، اور فعل اپنے فاعل سے مل کر کیا ہوا؟ جملہ فعلیہ ہو کر یہ خبر ہوئی، کس کی؟ الہلال کی. تو یہاں دیکھیے اسناد دو دفعہ آ گیا، اور اسناد دو دفعہ آ جائے تو پھر اس میں قوت پیدا ہو جائے گی. ایک چیز ایک دفعہ ہے، ایک چیز دو دفعہ ہے، اور ظاہر سی بات ہے کہ جب ایک چیز دو دفعہ آ جائے تو اس میں زیادہ قوت ہوگی بنسبت ایک کے بھائی. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ بھائی اسی کلام کو اگر میں یوں کہوں، ظہر الہلال، ظہر الہلال، ظہر فعل، الہلال اس کا فاعل، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ ہوا. اور اسناد کتنی دفعہ یہاں آیا؟ ایک ہی مرتبہ، ظہر فعل، الہلال اس کا فاعل، بس یہی ایک اسناد ہے. لیکن اس کا اگر میں عکس کروں، الہلال کو پہلے لے آؤں اور ظہر کو بعد میں لے آؤں، تو دیکھنا دو دفعہ اسناد آئے گا. دوبارہ سنو ترکیب، اب میں کس کو مقدم کرتا ہوں؟ الہلال، الہلال ظہرا، الہلال مبتدا،
ظہرا فعل، اس کے اندر ہوا ضمیر جو فاعل ہے اور راجع ہے الہلال کو، تو ظہرا کے اندر میں نے ہوا ضمیر نکالی، اسی الہلال کو اس کا فاعل نہیں بنایا. کیوں نہیں بنایا؟ کیونکہ الہلال کا لفظ ظہرا فعل پر مقدم ہے اور فاعل کبھی بھی فعل پر مقدم نہیں ہو سکتا بھائی. جب مقدم ہو جائے کوئی لفظ تو وہ کچھ اور تو ترکیب میں بنے گا لیکن فاعل نہیں بن سکتا. تو الہلال ظہرا، تو الہلال کا لفظ ظہرا پر کیا ہے؟ مقدم ہے. لہذا یہ ظہرا کے لیے فاعل بن سکتا ہے؟ نہیں بن سکتا. تو لہذا اب الہلال کو میں نے کیا بنایا؟ مبتدا، اور ظہرا فعل. ظہرا کے بعد تو آگے کوئی لفظ ہے نہیں اور اس کے لیے فاعل ضرور چاہیے. الہلال تو اس کا فاعل بن نہیں سکتا، پھر اسی کے اندر کیا کریں گے؟ ضمیر نکال. تو ظہرا فعل کا اسناد ہوا کس کی طرف؟ ہوا ضمیر کی طرف. وہ اس کے لیے فاعل ہے اور وہی ہوا ضمیر راجع ہے کس کو؟ الہلال کو. تو لہذا ظہرا فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر یہ خبر ہوئی کس کی؟ الہلال کی. تو اسناد دو دفعہ آ گیا، پہلے ظہرا کا اسناد ہوا ہوا ضمیر کی طرف، کس کی طرف؟ اور پھر پورا جملہ ہو کر اس کا اسناد ہوا کس کی طرف؟ مبتدا الہلال کی طرف. بھائی تو اسناد کتنی دفعہ آیا؟ دو دفعہ. اور تو یہ کیوں آیا؟ کیونکہ الہلال کو میں نے مقدم کیا ہے ظہرا پر. اگر اسی کو میں مؤخر کرتا تو اسناد ایک دفعہ ہوتا. ظہرا الہلال کتنی دفعہ اسناد؟ ایک دفعہ. اور الہلال ظہرا اب کتنی دفعہ اسناد؟ دو دفعہ. تو کس کے اندر قوت زیادہ ہے؟ الہلال ظہرا کے اندر. بھائی سورت سمجھ میں آ گئی؟ تو لہذا دیکھیے ظہرا الہلال کتنی دفعہ اسناد؟ ایک دفعہ. میں اپنے جو بات کرنے لگا ہوں اس میں قوت پیدا کرنا چاہتا ہوں، زور پیدا کرنا چاہتا ہوں. بھائی اسناد ایک دفعہ ہو تو معلوم ہوا قوت والی بات نہیں، زور والی بات نہیں. لیکن میں کیا پیدا کرنا چاہتا ہوں اپنے کلام میں؟ زور پیدا کرنا چاہتا ہوں کہ یہ اگر میں کہتا ہوں نا مثلا ظہر الہلال، چاند نظر آ گیا، اب یہ ہلکی پھلکی سی بات ہے. لیکن جب میں نے کیا کہا؟ الہلال ظہرا، اب میری بات قوت والی ہو گئی کیونکہ اسناد دو دفعہ آیا. گویا اب میں اس کہنے والے کو یہ بتلا رہا ہوں کہ یہ جو میں بات کر رہا ہوں یہ کوئی بے تحقیقی بات نہیں کر رہا، بلکہ کس قسم کی بات کر رہا ہوں؟ پکی بات کر رہا ہوں. کیا کر رہا ہوں؟ پکی مضبوط بات کر رہا ہوں. بھائی تو کون سی کلام میں قوت؟ جو تحقیق کے ساتھ ہو یا جو بے تحقیق ہو؟ جو تحقیق کے ساتھ ہو یقیناً اس میں قوت ہوتی ہے. بھائی سورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہاں بھی وہ یہی بیان کرنا چاہتا ہے کہنے والا. بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وتقویت الحکم اذا، تو یہاں تقدیم کے نکات بیان ہو رہے ہیں. تو یہاں الہلال کو مقدم کیا گیا ظہرا پر. کیوں مقدم کیا گیا؟ داعی تقدیم کیا ہے یہاں پر؟ تقویت الحکم، حکم میں قوت پیدا کرنا. حکم سے کیا مراد ہے؟ بات. آسان لفظوں میں نے کیا کہا تھا؟ بات. بات کے اندر قوت اور زور پیدا کرنا جو بات آپ کرنے لگے ہیں. وہ تقویت الحکم اذا کان الخبر فعلا، اور حکم میں یعنی بات میں بات کو قوی کرنا. اذا کان الخبر فعلا، جبکہ خبر کیا ہو؟ فعل ہو. یہاں پر بھی دیکھیے الہلال مبتدا ہے اور ظہرا جو اس کی خبر ہے وہ کیا ہے؟ فعل ہے. وَذَلِكَ لِتَكْرَارِ الْإِسْنَادِ، اور یہ بھئی تقویت حکم کیوں ہوتا ہے یہاں پر؟ بعد میں قوت کیوں آ جاتی ہے؟ کہتے ہیں لِتَكْرَارِ الْإِسْنَادِ، اسناد کے تکرار کی وجہ سے. تکرار کا معنی ہے ایک چیز کا دوسری دفعہ آنا، یہ کیا ہے؟ تکرار. تو یہاں پر بھی اسناد کا تکرار ہوا. اسناد کتنی دفعہ آ گیا؟ دو دفعہ آ گیا. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وَذَلِكَ لِتَكْرَارِ الْإِسْنَادِ، اور یہ تقویت حکم جو ہے اسناد کے تکرار کی وجہ سے ہے. وَالتَّخْصِيصُ، اگلا نقطہ آ گیا تخصیص. بھائی بعض اوقات ایک لفظ کو مقدم کر دیا جاتا ہے تو وہ تخصیص کا فائدہ دیتا ہے. آپ نے ضابطہ پڑھا ہوگا، تقدیم ما حقہ التاخیر یفید الحصر والقصر والتخصیص. تقدیم ما حقہ التاخیر، مقدم کرنا اس لفظ کو جس کا حق
مؤخر کرنا تھا کہ اس کو کیا کیا جاتا، ایک لفظ کو مؤخر کیا جانا چاہیے تھا، اس کو اگر مقدم کر دیا جائے تو یہ تقدیم فائدہ دیتی ہے حصر قصر اور تخصیص کا. حصر قصر قاف دو نقطوں والا اور تخصیص، تینوں کا ایک معنی، اس میں میں تینوں لفظ بول رہا ہوں. کبھی کیا لفظ بول دیتے ہیں حصر، کبھی کیا لفظ بول دیتے ہیں قصر، کبھی کیا لفظ بول دیتے ہیں تخصیص. تو حصر تقدیم ما حقه التاخير يفيد الحصر والقصر والتخصيص، جس لفظ کو مؤخر ہونا چاہیے تھا اس کو مقدم کر دینا، یہ حصر قصر اور تخصیص کا فائدہ دیتا ہے. مثلا دیکھیے بھائی، قرآن میں آیا ایاک نعبد، اگر یہ ایاک یہ مفعول ہے، اس کو مؤخر کر دیا، اس کا مقام تو مؤخر تھا بھائی، نعبدک، لیکن پھر ترجمہ کیا ہوتا اگر یہ مؤخر ہوتا، نعبدک ہم آپ کی عبادت کرتے ہیں، اے اللہ ہم آپ کی عبادت کر. تو یہاں اللہ کی عبادت کا تو اقرار ہے لیکن غیر اللہ کی عبادت کی نفی نہیں، تخصیص یہاں نہیں ہے، اے اللہ ہم آپ کی عبادت کرتے ہیں. بھائی باقیوں کی بھی عبادت کرتے ہو یا نہیں کرتے، اس بارے میں ذکر ہی نہیں یہاں پر. ہاں اگر باقیوں کی بھی عبادت ہو تو بھی یہ کلام صحیح ہے، پھر بھی یہ کلام کیا ہے، یعنی واقعے کے مطابق پھر بھی ہو جاتا نعبدک ہم آپ کی عبادت کر. لیکن یہاں پر کیا کیا گیا، نعبدک کاف ضمیر جو مفعول کی تھی اس کو مقدم کر دیا گیا، پہلے ضمیر متصل تھی اب ضمیر منفصل آ گئی، وہی ضمیر ہے بس منفصل بن گئی، کیا اب کیا بنا ایاک نعبد. تو جس لفظ کا حق مؤخر ہونا تھا اس کو مقدم کر دیا گیا، اور تقدیم ما حقه التاخير يفيد الحصر والقصر والتخصيص، جس کا حق مؤخر ہونا تھا لیکن اس کو مقدم کر دیا گیا، یہ کس چیز کا فائدہ دیتا ہے، تخصیص کا فائدہ دیتا ہے. ایاک نعبد اب کیا ترجمہ ہوگا، ہم صرف آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، یعنی ہم صرف آپ کی عبادت کرتے ہیں. اب تخصیص آ گئی، تخصیص کس کو کہتے ہیں، تخصیص کہتے ہیں مذکور کے لیے ایک چیز کا اثبات ہے تو باقیوں سے اس کی نفی ہے. تخصیص کسے کہتے ہیں، مذکور جس کے لیے ذکر، جس کو ذکر کیا جا رہا ہے اس کے لیے ایک چیز کا اثبات ہے تو باقی سب سے اس کی کیا ہے، نفی. اسی طرح نفی کے اندر دیکھ رہے ہیں تخصیص، مذکور کے لیے ایک چیز کی نفی ہے تو باقیوں کے لیے اس کا اثبات ہے. تخصیص کی بات کر رہا ہوں، تخصیص کسے کہتے ہیں، اے یا یوں کہیں ایک کے لیے ایک چیز کا اثبات ہے تو باقیوں سے اس چیز کی نفی ہے، اور نفی میں اگر ایک سے ایک چیز کی نفی ہے تو باقیوں کے لیے اس کا اثبات. یہ ہے تخصیص بھائی، یعنی باقیوں کا معاملہ اس ایک سے برعکس ہو، اس کے لیے اگر اس بات ہے تو باقیوں سے کیا ہو، نفی، اور اگر اس سے نفی ہے تو باقیوں کے لیے اس بات ہو. یہ ہے تخصیص بھائی. تو یہاں پر دیکھیے ایاک نعبد، اے اللہ ہم آپ کی عبادت کرتے ہیں، تو اللہ کے لیے عبادت کا جب اقرار ہے تو باقیوں کی عبادت کی نفی ہے. دیکھا یہ ہے تخصیص بھائی، سورت سمجھ میں آ گئی. اسی طرح دیکھیے ما انا قلتو مفعول یہاں محذوف ہے، ما انا قلت ھذا، سمجھ میں آیا، قال مفعول چاہتا ہے اس کو حذف کر دیا، کیونکہ مفعول فضلہ ہوتا ہے، زائد چیز ہوتی ہے، اس کو بعض اوقات کلام سے حذف بھی کر لیتے ہیں. فاعل کو تو حذف نہیں کیا جا سکتا لیکن مفعول وغیرہ کو حذف کیا جا سکتا. تو مثلا میں کہتا ہوں ما انا قلت ھذا، یہاں پر بھی تخصیص ہے، یہاں پر بھی تخصیص ہے. کس طرح تخصیص ہے بھائی، دیکھیے ایک بات آپ تک پہنچی ہے آپ کے خلاف کسی نے کی، آپ کے خلاف ایک بات ہے کسی نے کی ہے وہ آپ تک پہنچ گئی، آپ کا خیال ہے کہ وہ بات میں نے اور زید نے کی ہے، کس نے کی ہے، میں نے اور زید دونوں نے کی ہے، یا آپ کا یہ خیال ہے کہ میں نے کی ہے زید نے نہیں کی. دونوں صورتیں ذہن میں ہیں، کون سی پہلی صورت کیا، ہاں پہلا
یہ گمان ہے کہ یہ زید اور یہ جس سے اب مخاطب ہوں یہ دونوں شریک ہیں اس بات کے اندر. یا دوسری صورت کیا کہ جو مخاطب جس اب آپ میرے پاس آئے ہیں تو آپ کا خیال ہے اس مخاطب نے یہ بات کی ہے زید نے نہیں کی. تو جواب میں میں اب آپ کو کہتا ہوں آپ نے مجھ سے کہا کہ یہ بات آپ نے کیوں کی تو میں آپ کو جواب میں کہتا ہوں ما انا قلت ھذا ما انا قلت ھذا یہ میں نے تو نہیں کہا. ترجمے پہ نظر ہے یہ میں نے تو نہیں کہا. کیا ترجمہ دیکھا یہ تخصیص ہے یہ کیا ہے میں اپنی نفی کر رہا ہوں لیکن لفظوں پہ آپ غور کریں غیر کے لیے اس بات بھی ہو رہا ہے. یہ میں نے تو نہیں میں نے یہ نہیں کہا یہ بات کسی نے کی نہیں بلکہ میں صرف کس سے نفی کر رہا ہوں اپنے یہ میں نے تو نہیں کہا معلوم ہوا غیر نے کہا. یعنی میں آپ کو یہاں تخصیص پیدا کر رہا ہوں اپنے سے نفی کر رہا ہوں اور دوسرا جو زید ہے اس کے لیے کیا کر رہا ہوں اس بات کر رہا ہوں یہ ہے تخصیص بھائی. یہ کیا ہے تو ترجمہ سمجھ میں آیا یہ میں نے تو نہیں. تو اگر آپ کا یہ خیال تھا دیکھو آپ کا اگر یہ خیال تھا دونوں نے بات کی ہے تو جواب میں اب آ گیا یہ میں نے تو نہیں کہا معلوم ہوا میں نے نہیں کہا کس نے کہا ہے زید. اور اگر آپ کا یہ خیال تھا کہ میں نے یہ بات کی ہے زید نے کی نہیں تو میں نے اب آپ کو بتا دیا پہلی صورت میں. پہلی میں کیا تھا آپ کا خیال تھا دونوں نے کی ہے دونوں نے کی ہے میں نے آپ کو بتا دیا کہ نہیں اس بات میں ہم دونوں شریک نہیں ہیں صرف زید نے یہ بات کی ہے میں نے نہیں کی. دوسری صورت آپ کا کیا خیال تھا کہ مخاطب نے بات کی ہے میں نے کیا یہ بات زید نے نہیں کی میں نے آپ کو کہہ دیا ما انا قلت ھذا یہ میں نے تو نہیں کہا یعنی آپ کو بتلا دیا. آپ کا خیال بالکل برعکس ہے جو حقیقت کے برعکس ہے جس نے نہیں کی اس کے بارے میں آپ سمجھ رہے ہیں کی ہے اور جس نے کی ہے اس کے بارے میں آپ سمجھ رہے ہیں کہ اس نے نہیں کی. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی تو ما انا قلت ھذا یہ میں نے تو نہیں کہا تخصیص آ گئی یہاں کیا آ گئی تخصیص آ گئی. تخصیص کس طرح اور کس وجہ سے آئی یاد رکھیے ضابطہ بھائی مسند فعلی پر اگر فاعل کو مقدم کر دیا جائے فاعل معنوی کو تو یہ تخصیص کا فائدہ دیتا ہے. مثلا دیکھیے بھائی ضربتُ ضربتُ زیدن کیا ترجمہ کریں گے میں نے زید کی پٹائی کی اور ضربتُ زیدن فاعل کون اس کے اندر متکلم ہے کون ہے اسی متکلم کی ضمیر کو اگر شروع میں لے آئیں انا ضربتُ زیدن بلاغت سنیے بھائی عربی کا بلاغت کے نکات انسان حیران رہتا ہے بھائی کتنی باریک اور گہری باتیں ضربتُ زیدن کیا ترجمہ میں نے زید کی پٹائی کی ہے کسی اور نے کی ہے یا نہیں کی یہ ذکر ہی نہیں کلام کے اندر سمجھ میں آیا. لیکن اگر اسی پر میں اس فاعل کون ہے متکلم ہے اسی متکلم کی ضمیر کو شروع میں بھی لے آؤں انا ضربت زیدن اب ترجمہ ہوگا میں نے ہی زید کی پٹائی کی ہے تخصیص آ گئی. اب کیا مانا تخصیص کسے کہتے تھے ایک کے لیے اس بات ہے تو باقیوں سے نفی معلوم میں نے کی ہے کسی اور نے نہیں کی پہلے کلام میں تخصیص نہیں تھی صرف اتنا تھا ضربتُ زیدن میں نے زید کی پٹائی کی ہے کسی اور نے کی ہو یا نہ کی ہو اس سے اس کا ذکر ہی نہیں. صورت سمجھ میں آ گئے تو جب فعل پر اس کے فاعل کو معنوی کو کیا کر دیا جائے مقدم تو پھر وہ اس میں تخصیص پیدا کر دیتا ہے. دیکھو ضربتُ اس کا فاعل بھی متکلم اور شروع میں ضمیر بھی کون سی لے آئے آنا تو یہاں پر تخصیص آئے گی. اسی طرح ضربتا ہے ضربتا کا اسناد کس کی طرف ہے مخاطب کی طرف تو اسی مخاطب فاعل کی ضمیر کو مقدم کر دو انت ضربتا اس میں بھی تخصیص آ جائے گی. صورت سمجھ میں آ گئے یا اسی میں فاعل کی ضمیر ہوا مقدم کر دو ہوا زارابا زارابا کے اندر بھی ہوا اور مقدم بھی کس کو کیا ہوا ہی کو تو اس میں بھی کیا آ گئی تخصیص آ گئی. بات سب کو اچھی طرح سمجھ میں آ گئی. تو فاعل معنوی کو جب مسند فعلی پر مقدم کر دیں مسند کون ہے یہاں قلتُ انا مبتدا ہے اور قلتُ اس کی خبر اس قلتُ کے فاعل معنوی یعنی اسی فاعل کو کیا کر دیا گیا اس پر مقدم کر دیا گیا تو اس نے کیا پیدا کر دی تخصیص. اگر ہوتا انا قلتُ ھذا کیا ترجمہ تھا یہ میں نے ہی کہا ہے اور ما انا قلتُ ھذا یہ میں نے تو نہیں کہا بھائی. تو کہتے ہیں وہ تخصیص نحو ما انا قلتُ
وَإِيَّاكَ نَعْبُدُ، اور کبھی تقدیم کا داعی تخصیص ہوگا، جیسے مَا أَنَا قُلْتُ، یہ میں نے تو نہیں کہا، وَإِيَّاكَ نَعْبُدُ، اور اے اللہ ہم آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں، وَالْمُحَافَظَةُ عَلَى وَزْنٍ أَوْ سَجْعٍ، اور کبھی تقدیم کا داعی کیا ہوگا، حفاظت کرنا، عَلَى وَزْنٍ، وزن پر، یعنی شیر کے وزن کے برقرار رکھنے کے لیے ایک لفظ کو کیا کر دیا جاتا ہے، مقدم کر دیا جاتا ہے اور دوسرے کو مؤخر کر دیا جاتا ہے، او سجع، یا کبھی سجع کا وزن برقرار رکھنے کے لیے، سجع میں نے آپ کو بتایا تھا کلام نثر جو ہے، ایک ہے نظم جس میں اشعار ہوتے ہیں، ایک نثر ہے جیسے یہ عام کلام آپ پڑھ رہے ہیں جس کو نثر کہتے ہیں، نثر کے اندر بعض اوقات چھوٹے چھوٹے جملے ہوتے ہیں، ان چھوٹے چھوٹے جملوں اور فقروں کا اختتام ایک جیسے حروف اور وزن پر ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں رعایت سجع، کیا کہتے ہیں، رعایت، اور اسی کو میں نے بتایا تھا قرآن میں رعایت فاصلہ کہتے ہیں بطور ادب کے، کیا کہتے ہیں، رعایت فاصلہ، کیونکہ سجع کا معنی تو کبوتر کی آواز، اور اس کا لفظ کا اطلاق قرآن کے لیے مناسب نہیں، بے ادبی ہے، لہذا وہاں مفسرین ہر رعایت فاصلہ کہتے ہیں، تو بعض اوقات ایک لفظ کو کیا کر دیا جاتا ہے، مقدم، اور دوسرے کو مؤخر کیا جاتا ہے، مقصد کیا ہوتا ہے، رعایت سجع، یعنی وہ فقروں کا ایک جیسے لفظوں پر تاکہ اختتام ہو، بھائی جیسے دیکھیے بھائی، اذا نطق السفیہ فلا تجبہ فخیر من اجابتہ السکوت، اذا نطق، نطق کے معنی بولنا، تکلم کرنا، السفیہ، سفیہ کہتے ہیں ناسمجھ کو، بے وقوف کو، اذا نطق السفیہ، شاعر نصیحت کر رہا ہے کسی کو، کہتے ہیں اذا نطق السفیہ، جب کوئی بے وقوف بات کرے، فلا تجبہ، تو اس کو جواب نہ دے، جب کوئی بے وقوف نہ سمجھ آدمی تجھ سے کیا کرے، بات کرے، فلا تجبہ، تو اس کو جواب نہ دے، فخیر من اجابتہ السکوت، تو بہتر ہے اس کو جواب دینے سے، السکوت، خاموش رہنا، اس کو جواب دینے سے خاموش رہنا بہتر ہے، تو دیکھیے مقام استشهاد ہے کہ فخیر من اجابتہ، اس کو مقدم کر دیا گیا، اور السکوت کو کیا کر دیا گیا، مؤخر کر، اصل میں کلام یوں ہے، فالسکوت خیر من اجابتہ، خاموش رہنا بہتر ہے اس کو جواب دینے سے، تو السکوت مبتدا کو مؤخر کیا گیا، اور خیر من اجابتہ خبر کو کیا کر دیا گیا، مقدم کر دیا گیا، کس لیے، محافظت علی وزن، بھائی شعر کے وزن کی حفاظت کرنے کے لیے، اگر السکوت کو مقدم کر دیا جاتا اور خیر من اجابتہ کو مؤخر کر دیا جاتا تو شعر کا وزن برقرار نہ رہتا اور یہ شعر رہتا ہی نہ، بات سمجھ میں آ گئی بھائی، تو یہ تھی محافظت علی وزن کی مثال، دوسرا وسانی، دوسرا کیا تھا، محافظت علی سجع، اس کی مثال جیسے قرآن میں اللہ فرماتے ہیں، خذوه فغلوه ثم الجحیم صلوه ثم فی سلسلة ذرعها سبعون ذراعا فاسلکوه، اب دیکھیے بھائی قیامت کے دن ارشاد ہوگا مجرموں کے بارے میں، خذوه، اس کو پکڑو، فغلوه، اس کو توق پہنا دو، یعنی گلے کے اندر اس کے توق پہنا دو، ثم الجحیم صلوه، جحیم جہنم، فلو داخل کر، ثم الجحیم فلوہ، پھر جہنم کے اندر اس کو داخل کر دو، پھر اس کو جہنم میں داخل کر دو، ثم فی سلسلہ تین، سلسلہ بیڑی، زنجیر بھائی، زنجیر، ثم فی سلسلہ تین، پھر ایک ایسی بیڑی میں، زرعہا سبعون ذراعن، زرعہا کہ جس کی پیمائش سبعون ذراعن، 70 گز ہے، پھر ایک ایسی زنجیر جس کی پیمائش کتنی ہے، 70 گز ہے، فاسلکوہ، اس میں اس کو جکڑ دو، سمجھ میں آیا بھائی، قیامت کے دن مجرموں کے بارے میں کیا ارشاد ہوگا کہ اس کو پکڑو اور اس کو توق پہناؤ، اس کے گلے میں وہ توق ڈال دو لوہے کا، پھر اس کو جہنم کے اندر ڈال دو، پھر ایک ایسی بیڑی میں جس کی پیمائش کتنی ہے، 70 گز ہے، اس کو جکڑ دو، اس میں اس کو باندھ دو بھائی جہنم کے اندر، اب دیکھیے یہاں پر کیا آیا، ثم الجحیم فلوہ، اصل میں یوں ہونا چاہیے، فلوہ الجحیم، اس کو داخل کر دو کس میں، جہنم میں، لیکن الجحیم کو مقدم کیا گیا اور فلوہ کو کیا کیا گیا، مؤخر، کس لیے مؤخر کیا گیا، رعایت سجع کے لیے،
یعنی قرآن کے اعتبار سے، یہ تو رعایت سزا تو عام ہے، قرآن کے اعتبار سے کیا کہیں گے؟ رعایت فاصلہ کے اعتبار سے، کیونکہ پیچھے آیا تھا فغلو، اب آخر میں دوسرے بھی کیا آیا آخر میں صلو، کیونکہ جہنم کو تو اس پر مقدم کر دیا. پھر اسی طرح ثم فی سلسلہ ذرعها سبعون ذراعا فاسلکوا، یہاں پر بھی کلام تو اصل میں یوں ہونا چاہیے فاسلکوہ، پھر اس کو جکڑ دو فی سلسلہ ذرعها سبعون ذراعا، ایسی زنجیر میں جس کی پیمائش کتنی ہے 70 گز ہے. تو فاسلکوہ کو مقدم ہونا چاہیے تھا اور فی سلسلہ ذرعها سبعون ذراعا کو مؤخر ہونا، لیکن فاسلکوہ کو کیا کیا گیا؟ مؤخر کیا گیا اور فی سلسلہ کو مقدم کیا گیا. کس وجہ سے؟ رعایت فاصلہ کے لیے، تاکہ ایک جیسے وزن اور لفظوں پر اس کا اختتام ہو. فغلوہ صلوہ فاسلکوہ، یہ سب کے آخر میں آ رہا ہے ایک جیسا. بھائی سورت سمجھ میں آ گئی. ولم يذكر لكل من التقديم والتاخير دواع خاصه، اور نہیں ذکر کیے جاتے ہر ایک کے لیے تقدیم اور تاخیر میں سے خاص دواعی. بھائی یہاں سے اب آپ کو یہ بتلا رہے ہیں تقدیم کے کچھ نکات انہوں نے بیان کر دیے تقدیم کے، آگے اب تاخیر کے نکات ذکر نہیں. کسی لفظ کو مؤخر کیا جاتا ہے، اس کو مؤخر کرنے میں کیا کیا نقطے ہوتے ہیں، یہ تو تھے کس چیز کے نقطے تھے؟ تقدیم کے. آپ تاخیر کے نقطے نہیں بیان کرتے، علماء بلاغت اپنی کتابوں میں اس کی کیا وجہ ہے وہ بتلا رہے ہیں، کہتے ہیں بھائی دیکھیے تاخیر کے علیحدہ نقطے نہیں بیان ہوتے، اس لیے کیونکہ جہاں تقدیم ہوگی وہاں خود بخود کیا ہوگی تاخیر. جہاں ایک لفظ کو مقدم کریں گے یقیناً دوسرے کو کیا کرنا پڑے گا؟ مؤخر کرنا پڑے گا. تو لہذا جو نقطے ایک لفظ کو مقدم کرنے میں ہیں بعین ہی وہی نقطے دوسرے لفظ کو مؤخر کرنے میں بھی ہیں، تو وہی نقطے ہیں، لہذا اس کو علیحدہ سے ذکر. یہ معنی ہے ولم یذکر لکل من التقدیم والتاخیر دواع خاصۃ، اور نہیں ذکر کیے جاتے تقدیم اور تاخیر ان میں سے ہر ایک کے لیے دواع خاصۃ، خاص دواع ان میں سے ہر ایک کے لیے ذکر نہیں کیے جاتے، یعنی بلاغت کی کتابوں میں. لأنه اذا تقدم احد الركن الجملة تأخر الآخر، اس لیے کیونکہ جب مقدم ہو گیا احد الرکن الجملۃ، اصل میں تھا رکنین، نون اضافت کی وجہ سے گر گیا، جب جملے کے دو رکنوں میں سے کسی ایک کو مقدم کر دیا جائے تاخر الاخر، تو دوسرا کیا ہو جاتا ہے؟ مؤخر ہو جاتا ہے. فہما متلازمانی، تو یہ تقدم اور تاخر کیا ہے؟ ایک دوسرے کے ساتھ لازم ہے. جہاں تقدم ہوگا تو دوسرے لفظ کے لیے خود بخود کیا آ جائے گا؟ تاخر. اور جہاں ایک لفظ کا تاخر ہوگا تو دوسرے لفظ کے لیے کیا آ جائے گا؟ تقدم. تو لہٰذا جو تقدیم کے نقطے ہیں بعین ہی وہی نقطے کس کے ہیں؟ اس دوسرے لفظ کے تاخیر کے ہیں. مثلا دیکھیے ایاک نعبد، یہاں پر ایاک کو مقدم کیا گیا، تو ایاک کے مقدم کرنے میں جو نقطہ ہے اسی، یہاں نابودو کو مؤخر کیا گیا، تو بعین ہی وہی نقطہ نابودو کو مؤخر کرنے میں بھی ہے. بھائی سورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.